Bismillah Rahman Rahim. In the name of Allah, dear students of class 8th, subject General English, subtopic grammar work. Today we are going directly to the page number 6 of textbook grammar work. We have to learn about grammatical portions in the textbook, which is written and which is in the form of PDF in my phone. Now I will try to let you understand about the grammatical conceptions. Today our topic is about grammar work of chapter number 1st, that is past participles. डियर स्टूडेंट्स, आप यहाँ पर जहाँ पर मैं मार्क कर देता हूँ, यहाँ पर आप देखिए पास्ट पार्टिसिपल्स क्या होते हैं. पहले हमने देखना है पास्ट पार्टिसिपल्स किन को कहते हैं. आपको पता है कि वर्ब जो होते हैं, वर्ब कि जो भी वर्ड कहाँ ते वर्ड युस एस एक्शन हाय, सपोज कत अस वनान प्लेइंग, इंग्लिश पे वनान प्ले. प्ले मीने गो गिंदुन, गिंदस मज एक्शन गो. अमुक नाव ये इंग्लिश पे वनान अमुक नेमिंग वर्ड इंग्लिश वर्ड प्ले. गो यथ ती इंग्लिश वर्डस मज बासे अत मज एक्शन गसान, कन कामि हुंद नाव यह, उस वर्ड को हम वर्ब कहते हैं. तो वर्ब की 3 फॉर्में होती है. वर्ब हैज 3 फॉर्म्स ऑफ वर्ब. देयर आर 3 फॉर्म्स ऑफ वर्ब, 3 किस्म. तो फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब सीधा वर्ब होता है, तो सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब और थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब. तो थर्ड फॉर्म को यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है पास्ट पार्टिसिपल्स में. तो जैसे कि आप इन सेंटेंस को पहले गौर से सुनिए आप. तो सेंटेंस नंबर 1 लिखा गया है यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर, दिस इज ए ब्रोकन कप. कप जो है यहाँ पर, कप है नाउन. यहाँ पर कप इज ए नाउन वर्ड, क्योंकि ये कप ये एक चीज़ का नाम है कप. तो जिस चीज़ का भी नाम होगा इंग्लिश में, और इंग्लिश में उस वर्ड नेमिंग वर्ड को हम नाउन कहते हैं. तो आगे पहले इससे पहले लिखा है ब्रोकन कप. एम ब्रोट है गोडनेथ लिखित ब्रोकन. अमुक फर्स्ट यह वर्ब, यह असली समझावन यह ब्रोकन लिखित, यह एक्चुअली वर्ड वर्ड, यह नाउन वर्ड कि यह वर्ब, इट इज़ ए वर्ड. इसका फर्स्ट फॉर्म जो है वो है ब्रोक, BROKE, यहाँ तक है ब्रोक. इसका फर्स्ट फॉर्म है ब्रोक. तो ब्रोक जब हम लिखेंगे ब्रोक, BROKE, ब्रोक, तो ब्रोक जो है ये वर्ब है, VERB, वर्ब, ये वर्ब है. तो जब इसका थर्ड फॉर्म है यहाँ पर ब्रोकन, तो जो इसका थर्ड फॉर्म ब्रोकन है, तो ये सेंटेंस चेंज हो गया. सेंटेंस चेंज नहीं होगा. इस वर्ड को जब नाउन से पहले लगाया जाएगा, थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब को नाउन से पहले लगाया जाएगा, तो उसको हम नाम देते हैं पास्ट पार्टिसिपल. उस सेंटेंस को हम नाम देंगे पास्ट पार्टिसिपल, या उस वर्ड को भी हम नाम दे सकते हैं पास्ट पार्टिसिपल वर्ड, क्योंकि यह ब्रोकन कप. दैट मीन्स कि कह एक्शन अगर पास्टस मज गमच आस, पत काल आस कह एक्शन गमच, तम सतन आस कुन चीज़स कह खासियत मिलेमज, तम एक्शन सत आस कह खासियत मिलेमज. सपोज कत आस निश कप आव तानत, और आस कर एक्शन पत काल कर एक्शन आस ोन यह फुटरत. अम पतन पे ओतान अत कपे योत नाव, अम पतन पे अत दूम चीज़ नाव, ओतान वो वनो नहीं अत कप कह. अब हम कह सकते हैं इसको ब्रोकन कप, मैंने फुटमुत कप, टूटा हुआ प्याला. गो एम कपच खासियत उसको हम एडजेक्टिव कहते हैं. युस ती कुछ चीज़ खासियत बयान कर, उसको हम एडजेक्टिव कहते हैं. मिसाल के तौर पर बॉय नाउन है. इसकी अगर हम कहेंगे गुड बॉय, जो गुड यहाँ पर पहले हमने लगाया, तो ये एडजेक्टिव है. तो यहाँ पर जो भी वर्ब एज एडजेक्टिव इस्तेमाल किया जाएगा, तो यहाँ पर ये वर्ब है, ब्रोक जो है ये वर्ब है, तो इसको एज एडजेक्टिव इस्तेमाल किया गया है नाउन से पहले. जब इसने इस कप की खासियत बयान की, तो ये इसने नाउन को यहाँ पर आइडेंटिफाई किया, नाउन की खुसूसियत बयान की, तो इसको हम एडजेक्टिव वर्ड भी कह सकते हैं. एडजेक्टिव वर्ड को खास कर जो भी वर्ब हम चेंज करेंगे एज एन एडजेक्टिव, तो उस वर्ड को हम पास्ट पार्टिसिपल कहते हैं.
یُس تہِ ؤرب آسہِ چینج گژھِ تھٲڈ فارم آف وٲرب آسہِ لیکھِتھ آسہِ سینٹینس منٛز مگر بِفور د ناوُن آسہِ لیکھِتھ بِفور د ناوُن یا کُنہِ ناوٕچ خٲصیت کرِ بیان یاتیٚتہِ کُنہِ چیٖز کہِ ناوُک خٲصیت کرِ بیان تو اس کو ہم پاسٹ پارٹسپل کہتے ہیں. پاسٹ پارٹسپل کیٛاہ چھِ یِوان اَتھ وَنہٕ گوٚو کانٛہہ ایکشن چھِ آسان پتھ کالہِ گٔمٕژ ییٚمہِ سۭتۍ ہُتھ چیٖزس پٮ۪ٹھ چیٖز کِس ناوس پٮ۪ٹھ چھُ آسان اثر گوٚمُت تہٕ تَمہِ چیٖزُک ناو چھُ سُہ تَمہِ ؤربہٕ سۭتۍ تَمِچ خٲصیت بیان کران تو اس وٲرڈ کو ہم پاسٹ پارٹسپل کہتے ہیں. مثال دوٚیِم سینٹینس وَنہٕ بہٕ کیٛاہ دا پاسٹ پارٹسپل از این یہاں پر دیکھیے آپ دا پاسٹ پارٹسپل از دا تھٲڈ فارم آف ورب. پاسٹ پارٹسپل وٲرڈ چھِ أسۍ تٔتھۍ وَنان یُس تھٲڈ فارم آف ورب آسہِ مگر بِفور دا ناوُن آسہِ یہِ اِنسٲرٹ کٔرِتھ سینٹینسہِ منٛز. یہاں پر کچھ ایگزامپلز ہے کُک تو اگر یہاں پر ہم لکھیں گے COOK کُک. کُک جو ہے یہ ورب ہے یہاں دیکھیے یہ ورب ہے یہ وٲرڈ ایکشن ہے. کُک میٖنٕز گوٚو رَنُن رَننَس منٛز چھِ ایکشن یِوان اَسہِ چھُ تُلُن ترٛاوُن اَتھ منٛز چھِ اَسہِ نَرِ کَرٕنۍ اِستعمال أسۍ تہِ چھِ کَرٕنۍ اِستعمال گوٚو یَتھ کامہِ منٛز ایکشن گژھِ اس کو ہم کہتے ہیں وہ اس ورڈ کو ہم ورب کہتے ہیں. تو کُک جو ہے اس میں ایکشن استعمال ہوتی ہے ایکشن ہوتی ہے اس میں تو کُک ورڈ جو ہے یہ فرسٹ فارم آف ورب ہے. یہاں پر دیکھیے یہ فرسٹ فارم آف ورب ہے تو فرسٹ فارم آف ورب جب بھی ہوگا ورب تو سیدھا فرسٹ فارم ہے. تو اگر اس کو چینج کیا گیا ہے تو یہاں پر اس کو چینج کیا گیا ہے کوکڈ COOKED کوکڈ. تو کوکڈ جو ہے یہ تھرڈ فارم ہے 3RD تو یہ تھرڈ فارم ہے جو تھرڈ فارم یُس یہ تھرڈ فارم امِچ چھِ کوکڈ. یہاں پر دیکھیے آپ کوکڈ تو کوکڈ جو ہے یہ یہاں پر بن گیا پاسٹ پارٹسپل پاسٹ کے بدلے پی لکھوں گا میں پارٹسپل کے بدلے پی لکھوں گا پاسٹ پارٹسپل ورڈ بن گیا. یہ کیسے بن گیا کیونکہ ہم کہیں پر لکھیں گے میں لکھوں گا یہاں پر کوکڈ تو ابھی تک یہ ورب ہے تھرڈ فارم آف ورب ہے. اگر میں نے کوکڈ کے آگے لکھا فوڈ تو فوڈ جو ہے یہ غذا کا نام ہے تو یہ نام سے پہلے جب آ گیا تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں یہ بن گیا ایڈجیکٹیو کیونکہ اس ورڈ نے اس کوکڈ نے اس فوڈ کی خاصیت بیان کی. اگر فوڈ ہمارے پاس ہوتا ہے یہ ہمارے پاس کچا بھی ہوتا ہے یہ چھُ اَسہِ نِش آسان رَننٕے تہِ اگر أسۍ وۄنۍ غذا چھُ وَنان أسۍ فوڈ چھُ ناو گوٚو یہ چھُ نیمنگ ورڈ یہ چھُ ناوُن فوڈ چھُ ناوُن تو اس سے پہلے ہم نے لگایا اس کو کوکڈ فوڈ گوٚو امہِ فوڈٕچ خٲصیت چھِ یہِ چھُ کوکڈ یہ چھُ رٔنِتھ گوٚو امِچ خٲصیت کٔر أمۍ وٲرڈن بیان أمۍ کوکڈ وٲرڈن کٔر امِچ خٲصیت بیان. اوٚتانیتھ اوس یہ کُک ییٚلہِ فرسٹ فارم منٛز اوس یہ اوس ورب تو جب ہم نے اس کو فوڈ سے پہلے اس نیمنگ ورڈ کے ساتھ لگایا تو اس کی تھرڈ فارم ہم نے لگائی جب اس کی تھرڈ فارم ہم نے لگائی تو یہ بن گیا کوکڈ. تو کوکڈ یہاں پر جو ہے اس نے اس فوڈ کی خاصیت بیان کی جب اس نے اس کی خاصیت بیان کی تو یہ بن گیا ایڈجیکٹیو. تو ایڈجیکٹیو جب بنے گا ورڈ ایڈجیکٹیو تھرڈ فارم آف ورب ہوگا تو اس کو ہم پاسٹ پارٹسپل کہتے ہیں پاسٹ پارٹسپل. تو یہ کیسے بنتا ہے یہ کِتھ کٔنۍ چھُ گژھان چوٗنٛکہِ اَسہِ نِش چھُ آسان را فوڈ اَسہِ نِش چھُ آسان کانٛہہ فوڈ یُس اَسہِ را چھُ آسان یعنی گوٚو کچا چھُ آسان اس کے بعد ہم ایکشن کرتے ہیں کیا ایکشن کرتے ہیں أسۍ چھِ ورب اَسہِ چھِ اکھ کٲم اکھ کران اس کام کے لیے ہم ورڈ استعمال کرتے ہیں کُک اس کو کُک کرو. جب ہم اس کو کُک کریں گے کُک کرنا کمپلیٹ جاب کریں گے جب ییٚلہِ أسۍ کمپلیٹ کٲم مۄکلاوو کٔرِتھ گوٚو اَتھ فوڈ سۭتۍ اَتھ یَتھ فوڈ کِس وٲڈَس کٲم اَمِچ کٔر اَسہِ تہٕ تَتھ سُہ ہٮ۪کو أسۍ تَتہِ پٮ۪ٹھ ییٚلہِ تَمِچ کٲم کَرِ ییٚلہِ کٲم مۄکلو کٔرِتھ سُہ چھُ پانَے گژھان سُہ چھُ گژھان تھٲڈ فارم آف ورب پیٚوان لاگُن ییٚلہِ سُہ کٲم مۄکلومُت آسہِ کٔرِتھ تَمہِ کامہِ ہُنٛد ترٛیٚیِم قٕسٕم چھُ پیٚوان لاگُن. اس کا تیسرا قسم ہے کوکڈ تو کوکڈ جب ہم اس فوڈ کے آگے لگائیں گے تو یُس یِم فوڈٕچ خٲصیت چھُ سُہ چھُ کہِ یہِ چھُ رٔنِتھ غذا چھُ ناو فوڈ چھُ ناو رٔنِتھ مےٚ گوٚو کوکڈ چھُ وٲرڈ اوٚتانیتھ اوس یہِ کُک ییٚلہِ کران ٲسۍ أسۍ یہ اوس ورب جب ہم نے اس کو کوکڈ کر دیا تو فوڈ بن گیا کوکڈ فوڈ. تو امِچ خٲصیت چھِ یہِ گوٚو یہ چھُ رٔنِتھ فوڈ گوٚو یہ بنیاو ایڈجیکٹیو. جب ایڈجیکٹیو ورب کو ایڈجیکٹیو میں چینج کیا جائے گا تو یہاں پر میں لکھوں گا ورب انٹو ایڈجیکٹیو انٹو ADJ تھا بہٕ لکھِتھ یتھ ADJ ورب انٹو چینج انٹو ایڈجیکٹیو اور اس کے بعد اس کے ساتھ ناؤن پلس کیا جائے گا سینٹینس میں. تو سمجھ لینا جو سینٹینس ہے وہ پاسٹ پارٹیسپل سینٹینس ہے تو اس میں آپ کر سکتے ہو PP پاسٹ پارٹیسپل سینٹینس. تو آگے ہم چلیں گے اب یہ آگے یہاں پر ہے
دوسرے کچھ ہے ٹورن ہے. ٹورن جو ہے ٹورن اس کا پہلا جو ہے ٹورن ورب ہے. ٹورن جو ہے وہ یہ ورب ہے. یہاں پر دیکھیے TOR ہے. ٹورن ورب ہے. جب اس کو ہم کہیں گے یہاں پر یہ تھرڈ فارم ہے. اس کا جو فرسٹ فارم ہے وہ ٹور ہے. TORE ٹور. تو ٹور تب تک ہے یا کٹا ہوا کہیں گے ہم. تو جب کسی چیز کا نام آئے گا مثال کے طور پر ٹورن یہاں پر لکھوں گا میں پیپر PAPER پیپر. تو پیپر ہے ہمارے پاس کاغذ. تو یہ کاغذ سیدھا نام ہے. تو اس کاغذ کی خاصیت ہم کو بیان کرنی ہے. تو اگر ہم نے اس کی خاصیت بیان کرنی ہے تو ہم نے اس کو یہاں پر لگایا ٹورن پیپر TORN ٹورن. تو جب ہم نے اس کو ٹورن لگایا یہ ٹورن جو تھا یہ کس ورڈ سے آیا ہے؟ یہ ورب سے آیا ہے. ورب ورڈ سے آیا ہے ٹور سے. تو یہ اس سے آیا یہاں پر بن گیا یہ ایڈجیکٹیو. کیوں بن گیا ایڈجیکٹیو؟ کیونکہ اس کے ساتھ آگے ناون لگا ہے. اس نے اس ناون کی خاصیت بیان کی. جب اس نے اس کی خاصیت بیان کی اور یہ تھرڈ فارم ہے اس ورب کی تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں یہ پاسٹ پارٹیسپل بن گیا. اس ورڈ کو ہم کہہ سکتے ہیں یہ پاسٹ پارٹیسپل. تو یہ سینٹینس سیدھا بسیدھا پاسٹ پارٹیسپل بن گیا. تو ہم نے کرنا ہے اپنا کام. تو یہاں پر ہے. یہاں پر دیکھیے آپ میں زوم کر کے دکھاؤں گا آپ کو. ایسے کہاں کہاں لگتا ہے کتھ لگان یُس یہ پاسٹ پارٹیسپل ورڈ چھُ مےٚ ووٚن مےٚ یہِ چھُ یِوان ڈائریکٹ ورب پٮ۪ٹھ. تو اس سے ہمارے پاس بنتا ہے یہاں پر دیکھیے پرفیکٹ ٹینس سیدھا ہو جاتا ہے. ٹینس سیدھا ہو جاتا ہے. جو بھی ہمارے پاس سینٹینس کوئی بات کرنے کا انداز یا طریقہ ٹینس ہم کریں گے یہاں پر استعمال. کس طریقے سے بات کریں گے؟ ہم کو فیوچر میں بات کرنی ہے, پریزنٹ میں بات کرنی ہے, پاسٹ میں بات کرنی ہے. تو یہاں پر جو ہے یہاں پر تھرڈ فارم آف ورب لگانا ضروری ہے اس سینٹینس کو ٹھیک کرنے کے لیے. جب ہم وہ لگائیں گے تو وہ پاسٹ پارٹیسپل بن جائے گا. سینٹینس کو ٹھیک کرنے کے لیے پاسٹ پارٹیسپل کی ضرورت ہے. یہاں پر دیکھیے دے ہیو ارائیوڈ. تو ارائیو جو ہے ARRIVE ارائیو جو ہے یہ فرسٹ فارم آف ورب ہے کیونکہ یہ کام ہے. ارائیو میں نے کو پہنچنا میں نے کو واتن کن جائن. واتن چھُ ایکشن گو میں پکان واتن کن جائن یہ چھُ ایکشن. تو ارائیوڈ جب میں پہنچ گیا وہاں پر تو یہ ٹینس ٹھیک ہو گیا. تو یہ پاسٹ پارٹیسپل بن گیا. جب تھرڈ فارم اس کی لگ گئی ٹینس ٹھیک کرنے میں تو پہنچ گیا وہاں پر. گو ٹائم جو ہے ٹائم جو ہم نے یہاں پر نوٹ کیا ٹائم نام ہے. ٹائم کے پہلے لگا دیا ہم نے ارائیو کر دیا ارائیوڈ. تو یہاں پر یہ پاسٹ پارٹیسپل بن گیا. دوسرا طریقہ ہے ایز این ایڈجیکٹیو ہم استعمال کریں جو میں ابھی کہہ رہا تھا اس بنا اس وہیں کہ ونڈو یہاں پر لگا ہے دا بروکن ونڈو. اگر ہم بروکن کی بات کریں گے اس کا فرسٹ فارم ہے بروک BROKE بروک. بروک جو ہے یہ ورب ہے. تو یہاں دیکھیے آپ یہ ونڈو جو ہے یہ ناون ہے. ناون میں نے کو نیمنگ ورڈ کن چیزک ناو. ونڈو گئی دارِ ہُنٛد ناو مگر دارِ ہٕنٛز خٲصیت کٔر أمۍ بروکنن بیان. بروکن اوس اوٚتانۍ ورب یُتھُے بروک اوس ورب یُتھُے بروکن اَسہِ تھرڈ فارم أمۍ استعمال کوٚر یہِ بدلیو. یہِ بنیو نہٕ روٗد نہٕ ورب کینٛہہ یہِ بنیو ایڈجیکٹیو اَتٮ۪تھ. یُتھُے ایڈجیکٹیو بنیو کیازکہِ یہِ چھِ دارِ ہٕنٛز خٲصیت چھِ یہِ چھِ پھٕٹمٕژ دٲر. گوٚو زٕ ناو بنے اَتھ خٲصیت ووٚنُس اَسہِ سۭتۍ گوٚو اَتٮ۪تھ بنیو یُتھُے یہِ اَتٮ۪تھ بنیو یہِ سینٹینس بنے پانے پاسٹ پارٹیسپل. ایز این اوبجیکٹ کمپلیمنٹس اگر أسۍ اوبجیکٹ کُنہِ اوبجیکٹُک ناو ہٮ۪مو تمیُک کانٛہہ کمپلیمنٹ دِمو تتھ دِمو کانٛہہ یہِ مُشابہ دِمو سۭتۍ تتٮ۪تھ چھِ أسۍ تھرڈ فارم آف ورب ہٮ۪کان لٲگِتھ. یُس سُہ تھرڈ فارم آف ورب تمہِ جایہِ چھِ لاگان أسۍ سُہ چھُ آسان ڈیفنیٹلی سُہ گوٚو پاسٹ پارٹیسپل. پاسٹ پارٹیسپل چھُ ٲسۍزیو یاد تھاوان سُہ کانٛہہ کٲم یُس اَسہِ پاسٹ کُن کٔرمٕژ آسہِ تتھ منٛز أسۍ یُس تھرڈ فارم آف ورب چھُ آسان دیٹ میٖنٕز سُہ چھُ. وۄنۍ کرو أسۍ پنُن ییٚتٮ۪تھ چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ ایگزرسایز یہِ کٔرِو تُہۍ پننہِ کاپی پٮ۪ٹھ مہربٲنی کٔرِتھ نوٹ. ییٚتہِ چھِ فرسٹ فارم آف وربٕز دِتھ وربٕز ہٕنٛدۍ فرسٹ فارم چھِ دِتھ یِم چھِ اَسہِ پاسٹ پارٹیسپل. یاد تھٲیزیو اَسہِ چھِ کرٕنۍ ایز اے پاسٹ پارٹیسپل یِم استعمال ییٚتٮ۪تھ PP پاسٹ پارٹیسپل ایز پاسٹ پارٹیسپل چھِ اَسہِ یِم استعمال کرٕنۍ. فرسٹ فارم آف ورب چھِ چینج کرٕنۍ. فل ان دا بلینکس بائی یوزنگ دا پاسٹ پارٹیسپل فارمز آف گیون وربز. جو نیچے دیے گئے وربس ہے فعل ہے تو ان کے پاسٹ پارٹیسپل ہم کو ماضی کے جیسے ہم کو استعمال کرنے ہیں. تو یہاں پر پہلا سینٹینس جو ہے آئی ایم لیونگ ان اے ڈیش ہاؤس. تو گھر جو ہوتا ہے اس کی خاصیت ہم کو بیان کرنی ہے. گھر یہاں پر اگر بروک ہوتا کہیں پر بریک آئی ایم لیونگ ان اے
तो यहाँ पर थर्ड फॉर्म हमको इस्तेमाल करना है। तो आप यहाँ पर रेंट का इस्तेमाल कीजिए। तो रेंट अभी यहाँ पर वर्ब है, तो आपने तब इसको पार्टिसिपल बनाना है जब इसकी थर्ड फॉर्म आप इस्तेमाल करोगे। जब आप थर्ड फॉर्म इस्तेमाल करोगे तो यहाँ पर आप RENTED रेंटेड इस्तेमाल करोगे इसमें। आई एम लिविंग इन ए रेंटेड हाउस। तो एक तो घर का नाम आ गया हाउस, तो उससे पहले जो वर्ड हमने लगाया ये थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब लगाया। तो थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब हमको पास्ट पार्टिसिपल के बारे में बताता है, तो ये सेंटेंस बन गया पास्ट पार्टिसिपल। इट इज़ नॉट सेफ टू सिट इन ए डाइजेस्ट चेयर। तो इट इज़ नॉट सेफ, ये ठीक नहीं होगा अगर इस क्या कत पे बेहमो चेयरी पे, मगर कत चेयरी पे सेफ बिहन की युस फुटमुज आसि। तो यहाँ पर ब्रेक है, ब्रेक BREAK ब्रेक। ब्रेक की थर्ड फॉर्म जो है वो ब्रोकन है। तो यहाँ पर आप लिखोगे ब्रोकन BROKEN ब्रोकन। दूसरे में लिखोगे ब्रोकन। तो मैं इसको साफ कर देता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है चेयर लिखा है, चेयर से पहले आप ब्रोकन लिखोगे। थर्ड जो है, तीसरा जो है सम पीपल डू नॉट लाइक डाइजेस्ट वेजिटेबल्स। तो अभी मैं बता रहा था फूड या वेजिटेबल्स, आप ना दोनों नाम है। तो उसके आगे क्या लिखेंगे हम, उसके आगे हम कुक जो है, कुक जो सब्जी वगैरह वो उस उन उनकी खासियत ये है वो हम कुक कर सकते हैं। जब वो कुक कर सकते हैं तो उनको हम कुकड लिख सकते हैं, कुकड COOKED कुकड। तो यहाँ पर है द हेडमास्टर वांटेड ए डाइजेस्ट रिपोर्ट। क्या रिपोर्ट मांगता है वो, तो यहाँ पर राइट लगेगा RIT राइट। तो इसकी थर्ड फॉर्म जो है वो रिटर्न है, WRITTEN रिटर्न। ये रिटर्न लिखो याद अत बनी थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब। थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब अति बनी पास्ट पार्टिसिपल सेंटेंस। दैट इज ए डाइजेस्ट कॉरल। तो यहाँ पर फॉरगॉट लिखा है, यहाँ पर लिखना है आपको फॉरगॉटन, FORGOTTEN फॉरगॉटन कॉरल। तो आगे चलते हैं, ये हो गया ख़त्म। तो यूजिंग द वर्ड्स एंड फ्रेजेस गिवन मेक सेंटेंस लाइक एन एग्जांपल गिवन बिलो। तो यहाँ पर एक एग्जांपल दी गई है, वुई द डोरस। ये गोडनिथ वन इंग्लिश हेचुन अत तर्ज अमल कर बराबर। इंग्लिश सीखने के लिए हमको कौन सा वर्ड कहाँ पर लगाना है वो सीखना ज़रूरी है। पहले सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद वर्ब आएगा, उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा, ये सीधा करना है हमको। तो इस सेंटेंस को अगर हम ठीक करेंगे तो यहाँ देखिए इस सेंटेंस को ठीक किया गया है। तो यहाँ पर पहले क्या लिखा है, यहाँ पर लिखा है वी द डोर्स हैव पेंटेड शाल। तो जमलट सेंटेंस बन गया, ये बन गया जमलट सेंटेंस। अगर इस शोध करो तो ये यहाँ पर देखिए आप, ये सीधा यहाँ पर हो गया वी शैल हैव द डोर्स पेंटेड। अब हमने दो चार करने हैं, तो मैं यहाँ पर लिख के यहाँ नंबरिंग करके दूंगा कौन सा वर्ड पहले लगाना है, कौन सा दूसरा लगाना है, कौन सा तीसरा लगाना है। तो देखिए यहाँ पर मेड आई ए न्यू सूट हैड। तो इसकी अभी मायने नहीं है, ये अलग अलग वर्ड्स है। अब हम इनको सीधा करेंगे, सीधा करके ये एक सेंटेंस बन जाएगा। जब ये एक सेंटेंस बन जाएगा तब तो यहाँ पर पहले लिखना है आपको आई, दूसरे पर लिखना है हैड, तीसरे पर लिखना है मेड, चौथे पर लिखना है ए न्यू सूट। तो जब आप ऐसे इस सिचुएशन में पहले आई लिखोगे, फिर हैड लिखोगे, फिर मेड लिखोगे, फिर ए न्यू सूट लिखोगे, तब ये सीधा सेंटेंस बनेगा। क्या सेंटेंस, इसकी मीनिंग भी रहेगी, आई हैड मेड ए न्यू सूट। तो मैंने एक नया सूट अपने लिए बनाया है। तो दूसरा है शी हर्ड हैज़ नेवर स्पोकन फ्रेंच। ये टूटा फूटा इंग्लिश। अब हम इसको सीधा करेंगे तो हम इसको पहले लिखेंगे शी, तो दूसरा यहाँ लिखेंगे हैज़ नेवर, तो तीसरा लिखेंगे हर्ड, चौथा लिखेंगे स्पोकन, पांचवा लिखेंगे फ्रेंच। तो यहाँ पर सीधा बन गया शी हैज़ नेवर हर्ड स्पोकन फ्रेंच। उसने कभी किसी को फ्रेंच बोलते नहीं सुना है। तो तीसरा है रेस्पेक्टेड मेक्स हिज नॉलेज हिम। तो यहाँ पर है गया, यहाँ का पहले लिखना है आपको हिज नॉलेज मेक्स हिम, तीसरा हिम, चौथा है रेस्पेक्टेड। आई योर नेम्स हर्ड कॉल्ड। तो आई हर्ड, तीसरा को योर नेम्स, चौथा को कॉल्ड।
تو اس کو سیدھا کر کے آپ نے لکھنا ہے، پہلے لکھنا ہے آئی، دوسرا لکھنا ہے ہرڈ، تیسرا لکھنا ہے یور نیمز، چوتھا لکھنا ہے کالڈ. تو یہ سینٹینس سیدھا ہو جائے گا. ورک وی وانٹ دس کوئکلی، تو یہاں پر لکھنا ہے آپ کو پہلے وی وانٹ دس ورک ڈن کوئکلی. تو نمبرنگ دی گئی ہے، پہلے لکھنا ہے وی، دوسرا لکھنا ہے وانٹ دس، تیسرا لکھنا ہے ورک، چوتھا لکھنا ہے ڈن، تیسرا لکھنا ہے کوئکلی. تو بن گیا سینٹینس وی وانٹ دس ورک ڈن کوئکلی. تو آج کا یہ جو ٹاپک تھا اس کا گرامر ورک اتنا ہی تھا. ہوپ یو ول انڈرسٹینڈ اینڈ یو ول ڈو لائک وائز. وش یو آل دا بیسٹ ٹل ٹمارو. گڈ بائے.